ملکی سیاحتی مقامات وادی ہنزہ، وادی سوات، ناران کاغان، وادی کالام، وادی نیلم، نتھیا گلی اور مری میں ہفتے کے روز مطلع ابر آلود رہنے کے ساتھ ہلکی بارش اور برفباری ہو سکتی ہے، جبکہ زیارت اور اس سے ملحقہ علاقوں میں موسم خشک اور شدید سرد رہے گا۔ اتوار کو ان تمام علاقوں میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہے گا۔ اتوار رات سے منگل کے دوران بیشتر سیاحتی مقامات پر بارش اور برفباری کی توقع ہے۔